बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुनीफ फारूक है और आप देख रहे हैं मुनीफ फारूक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आप सबके फीडबैक का बहुत शुक्रिया। इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। जो हम खबरें हैं वो कुछ आपके साथ शेयर कर लेते हैं। एक तो ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक फैक्ट है या एक तासुर था कि इसहाक डार साहब की शमूलियत एज़ वज़ीर ख़ज़ाना। अब उसमें एक थोड़ा सा इशू जो आ रहा था वो मैंने पहले भी आपको बताया था और आप खैर पता लग गया। मोहम्मद औरंगज़ेब साहब वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना बताया जा रहा है कि वही बनेंगे। लेकिन इशू क्या आ रहा था बेसिकली, जो मैं इसमें तहकीक कर पाया, जिन लोगों से मैं मुलाकातें कर पाया, एक जो एलिमेंट बार बार सामने आता था वो ये आता था कि जी जो तरीक़ाकार इसहाक डार साहब का था वो शायद कोई इतना नहीं भाया बहुत से लोगों को, और ख़ास तौर पर जो इस्टेब्लिशमेंट के अंदर लोग थे या पाकिस्तान या इवन शहबाज शरीफ साहब वाज नॉट टू कन्विंस्ड। सारी बात है, मियां नवाज शरीफ साहब के वो बहुत करीब हैं, उनके करीबी अजीज़ हैं, तो काबीना के अंदर वो होंगे, लेकिन वजारत ख़ज़ाना में बताया जा रहा है कि वो नहीं होंगे। उसका जो बैकग्राउंड था वो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ। अब ज़रा जो नया खड़ाक है वो है जो कल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के बाद प्रेस रिलीज़ आई, वो बड़ी इंस्ट्रक्टिव है। उसके अंदर जो बातें कही गई वो बहुत अहम है। 9 मई के हवाले से ख़ास तौर पर ज़ोर दिया गया, फ़ेक न्यूज़, जाली ख़बरें और जो फॉल्स प्रोपेगेंडा है उसके हवाले से बात की गई कि उसको भी नहीं बख्शा जाएगा, और उसके ख़िलाफ़ बड़ी तशवीश का इज़हार किया गया। उसका आपको नज़र भी आ रहा है। अब वो कानूनी हो, गैर कानूनी हो या कानून से बालातर होकर रियासत इक़दामात करे, उनके बारे में हम क्या जस्टिफिकेशन पेश कर सकते हैं। ज़ाहिर बात है जो कानून से बालातर बात होगी उसकी तो कोई वजाहत या जस्टिफिकेशन नहीं हो सकती। लेकिन हाँ, 9 मई के हवाले से बड़ा सीरियस इंटेंट है, और वो शहबाज शरीफ साहब की पहली तकरीर में भी आपको नज़र आया। यहाँ भी क्लियर मैसेज दे दिया गया कि अगर कोई ये सोच रहा है कि हम भूल गए हैं या हम पीछे चले गए कुछ चीज़, तो ये तो भूल जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। और जो रिजॉल्व था इस हवाले से वो वही होगा। अब जो ख़ुसूसी नशिस्तों के हवाले से गुफ्तगू हुई वो मैं आपके सामने हमने ऑलरेडी रखी। अब पेशावर हाई कोर्ट में आज एग्जैक्टली क्या हुआ है वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। एक बात जो कि बड़ी तशवीशनाक है वो है मोहतरमा शनाना गुलजार खान साहिबा की जानिब से जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं बहुत सी चीज़ों के हवाले से। ख़ास तौर पर वो जो ज़िले शाह उनके एक कारकुन थे जो अल्लाह को प्यारे हो गए एक हादसे में, बताया जा रहा है। और उन्होंने कहा जी कि मैंने खुद ऑडियो सुनी है जिसमें मरीम नवाज़ शरीफ कह रही हैं कि पता नहीं इसको गाड़ी के इसके ऊपर से 4-5 दफ़ा गुजारें और क्या करें। वो क्या कह रही हैं ज़रा सुनिए। आप पाकिस्तानियों का हड्डियां तोड़ रहे हो, जिले शाह को मारते हो। मरियम नवाज की एक ऑडियो है जिसमें वो कहती है कि ऐसा करे कि उसकी लाश को फेंके और उस पर गाड़ी 3-4 दफा गिराएं ताकि यूं लगे कि पीटीआई वाले ने उसको मारा है। वो खुद एक माँ है, और वो जो है किसी की औलाद के बारे में ऐसे बात करती है। तो आप मुझे बताएं, आप इन लोगों से इंसाफ तो दूर की बात, आप इनसे इंसानियत एक्सपेक्ट कर सकते हैं? अब एक तरफ ये है हकीकत है इसकी, और एक तरफ उसके माँ बाप ने ही, उस बच्चे के जो भाई था वो अल्लाह को प्यारा हो गया, उसके वालिदैन ने एग्जैक्टली किस पे इल्ज़ाम लगाया था वो भी सुन लीजिए। इंसाफ चाहिए मुझे, मेरा बेटा चाहिए, बस मेरा पैगाम पहुंचा दे उन्हें, मुझे तसल्ली नहीं है। इस बेदर्दी से मेरे बेटे का कत्ल किया, साजिश है। उस वक्त सब कुछ इकट्ठा हो गया, यहाँ इतने लोग मरते हैं किसी को पता नहीं होता। मेरे बेटे का सब कुछ इन्होंने बायोडाटा निकाल लिया, वहां मर गया, हॉस्पिटल चला गया, 10-15 मिनट में मेरे मियाँ को भी पता चल गया। ये इन तरीके इंसाफ वालों ने किया है। मुझे बस इमरान खान को यही कहना, मुझे मेरा बेटा दे दे। अब दुनिया न्यूज़ की एक रिपोर्टर उस वक्त थे और एंकर थे, उन्होंने उस वक्त बात की थी। मैं सारी बात है, कॉपीराइट का इशू है तो मैं आपको सिर्फ इमेज दिखा सकता हूँ, ये मौजूद है इंटरनेट के ऊपर, आप देख लें। जिस शख्स की गाड़ी से टक्कर हुई थी जब उससे गुफ्तगू की गई तो वो क्या था वो भी सबके सामने है। अब एक बात जो कि कोई नहीं समझ पा रहा कि जो झूठी खबरें हैं या झूठी बातें हैं, झूठा प्रोपेगेंडा है, इसको थोड़ा पीछे रखना पड़ेगा। पीछे नहीं बल्कि इसको तर्क करना पड़ेगा इवन तहरीक इंसाफ के दोस्तों को, भाई आपने इससे बहुत नुकसान उठा लिया, मज़ीद इस किस्म की हरकतें ना करें। अब एक बात जो कि शोएब शाहीन साहब ने आज कही, उन्होंने कहा जी कि एक नाजायज़ औलाद होती है और ये नाजायज़ MNA है और इनकी परवरिश कौन कर रहा है। वो क्या कह रहे हैं जरा सुनिए। टर्म सुनते थे नाजायज़ औलाद, अब नया एक टर्म आ गई है नाजायज़ MNA। और ये नाजायज़ MNA किसकी औलाद है? ये एस्टेब्लिशमेंट ने पैदा किया है, उसको पाल पोस के बड़ा किया है हमारी करप्ट ब्यूरोक्रेसी ने, और उसको मज़ीद तालीम और तरबियत दी है इस करप्ट और नाजायज़ MNAs को, वो दी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। अब हाँ, उन्होंने कहा जी कि इनकी पाल पोस कर, इनको परवरिश जो है वो एस्टैब्लिशमेंट कर रही है, जो भी है। अब बात यह है कि हमारे तरीके इंसाफ के दोस्त पर कहें तो फिर वो पंजाबी में कहते हैं ना, फलाने को मिर्चें लगी, तो मिर्चें नहीं लगनी चाहिए भाई। ये बिल्कुल एस्टैब्लिशमेंट के छतरी तले ये सब कुछ हो रहा है या हुआ है, तो उसी तरह जिस तरह तरीके इंसाफ के लिए हुआ था। अगर ये नाजायज़ हुकूमत है
ناجائز ان دیٹ ٹرم جس طرح آپ کہنا چاہ رہے ہیں، تو جو 2018 کی حکومت تھی وہ بھی ناجائز تھی، وہ بھی اس کے اندر بھی یہی 2 نمبری کی گئی اور اسٹیبلشمنٹ نے کیا. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں آج کی 2 نمبری یا آج کی جو سب کچھ ہے اس کو ماننے یا اس کو اپریشیٹ کرنے یا اس کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے آپ وہ بتائیں جو آپ نے کیا تھا. پہلے آپ اس کو بھی تسلیم کریں کہ وہاں بھی 2 نمبری ہوئی تھی. تو اگر آپ اس کو مان جائیں گے تو بس ٹھیک ہے، پھر تو لڑائی ختم ہوگی نا، کہ آپ اس کو بھی غلط کہہ رہے ہیں، آپ اس کو بھی غلط کہہ رہے ہیں. لیکن تمام لوگ یہ باتیں نہیں کرتے. اب مخصوص نشستوں کے حوالے سے پشاور ہائی کورٹ نے حکم امتناع جاری کیا ہے، اور پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن، مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، ایم کیو ایم اور دیگر سیاسی پارٹیوں کو فریق بناتے ہوئے موقف اپنایا کہ ہم سنی اتحاد کونسل میں شامل ہو گئے ہیں. مخصوص انتخابی نشستیں الیکشن جنرل نشستوں کے تناسب سے دی جاتی ہیں، لیکن سنی اتحاد کونسل کو نشستیں نہیں دی گئی. الیکشن کے بعد بھی مخصوص نشستیں الاٹ کی جا سکتی ہیں. جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب نے پوچھا کہ یہ کیس صرف خیبر پختونخوا کی حد تک ہے یا پورے ملک کی حد تک. تو قاضی انور صاحب ایڈوکیٹ جو ہیں، جنہوں نے بتایا کہ الیکشن کمیشن نے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی نشستوں پر ایک فیصلہ دیا. ہمارے حصے کی مخصوص سیٹیں آئینی اور قانونی طور پر تقسیم نہیں کی جا سکتی. ہم چاہتے ہیں کہ جن کی سیٹیں دی گئی ہیں وہ حلف نہ لیں. عدالت نے اس پر کہا کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا حلف سے روکا جائے، ہم اس معاملے کو دیکھتے ہیں، پھر کوئی آرڈر جاری کریں گے. وکیل درخواست گزار نے کہا کہ الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ سنی اتحاد کونسل نے لسٹ نہیں دی. جسٹس شکیل احمد نے ریمارکس دیے کہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم نے لسٹ نہیں دی تو پھر یہ سیٹیں دوسروں کو بھی نہیں دی جا سکتی. پشاور ہائی کورٹ نے قاضی انور کے دلائل مکمل ہونے کے بعد کل تک حکم امتناع جاری کرتے ہوئے الیکشن کمیشن اور دیگر سے نوٹسز کے ذریعے جواب مانگ لیا ہے اور ان کو نوٹس جاری کیا ہے اور حلف کہا جی کہ نہ لیں. ٹھیک ہو گیا، اب یہ معاملہ تو جانا ہی تھا یہاں پر. لیکن اگر قانونی طور پر دیکھا جائے تو الیکشن کمیشن کے فیصلے کے اندر بڑا کلیئر ہے. اب سیکشن 104 2017 کے ایکٹ کا پڑھیں، آرٹیکل 51 پڑھیں تو آپ کو کافی چیزیں کلیئر ہوتی ہیں. لیکن پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ قانونی طور پر تو شاید یہ فیصلہ درست ہو، لیکن اخلاقی طور پر، جمہوری اقدار کے طور پر میں اس الیکشن کمیشن کے فیصلے سے میں ایگری نہیں کرتا بحیثیت ایک پاکستانی. جس طرح بلے کا نشان جب لیا گیا پاکستان تحریک انصاف سے تو میں اس سے بھی ایگری نہیں کرتا. مجھے تھا کہ نہیں، شاید کوئی گنجائش نکالی جا سکتی تھی اور یہ غلطیاں دوبارہ نہیں دہرانی چاہیے. لیکن آپ کو پتہ ہی ہے پھر جس طرح فیصلے معاملات چلتے ہیں. اس طرح پنجاب کے اندر بھی آپ کو پتہ ہے وزراء آ رہے ہیں. عظمہ بخاری صاحبہ کو وزارت اطلاعات دی جا رہی ہے. وہ اس لیے دی جا رہی ہے کہ وہ بہت ایگریسولی بولتی ہیں اور اپنے مخالفین کے اوپر جہاں جس کو ضرورت ہو اس کو اس کے مطابق جواب دیتی ہیں. اسی طرح خیبر پختونخوا میں بھی 15 رکنی کابینہ بننے جا رہی ہے. جو محمد اورنگزیب صاحب میں نے آپ کو بتا دیا، وہ ایک بہت بڑے بینکر ہیں، بڑے ایکسپیرینس بینکر ہیں، ان کو بتایا جا رہا ہے وزارت خزانہ کے اندر وہ آ رہے ہیں. جو چیز انسٹرکٹیو ہے اس پورے معاملے کے اندر کہ میں جیسے پہلے آپ کو کہہ رہا تھا کہ وہ اس سب کی چھتری تلے یہ موجود ہوگا. اب آپ کو میں بتاتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کا جو کامیابی کا منترا ہے وہ اب تک کیا ہے. اب آپ دیکھیے یہ فوٹیج جاری کی گئی ہے جب ان کی پہلی ملاقات ہوئی آرمی چیف سے. جب پہلی ملاقات ہوئی تھی آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ کے بعد، تو جب وہ انہیں ملنے آئے تو انہوں نے سلوٹ کیا، تو شہباز شریف صاحب نے بھی اس کے جواب میں سلوٹ کیا تھا. آج جب وہ انہیں ملے تو شہباز شریف صاحب انہیں باقاعدہ طور پر پورچ میں ریسیو کرنے کے لیے موجود تھے بحیثیت پرائم منسٹر آف پاکستان. اب اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ اس سے بیسکلی یہ ظاہر ہوتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو اس ملک کے اندر بدقسمت ہے، میں یہ نہیں کہوں گا کہ ان کو شاید پتہ ہے کہ بھائی جو اصل حقیقت ہے سویلین حکومت کی وہ یہی کچھ ہے. آرمی چیف آئے، انہوں نے گریٹ کیا، آرمی چیف نے انہیں سلوٹ کیا، اس کے جواب میں اسی طرح شہباز شریف صاحب نے دوبارہ انہیں سلوٹ کیا. یہ فرق ہے. یہ کام میاں نواز شریف صاحب نہیں کرتے تھے. ٹھیک ہے جی. اور یہ سب کو موجود، حالانکہ وہ جو سیم پیج والی حکومت تھی عمران خان صاحب والی، مجھے نہیں پتا، میں نے وہ دیکھا نہیں، لیکن جب میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے تو اس بات پر بھی لڑائی ہوتی تھی کہ جنرل عائل شریف صاحب آئے ہیں تو جی سلوٹ نہیں دکھانا پرائم منسٹر کو، آرمی چیف کا. یہ سب لڑائیاں اس وقت ہوتی تھی کہ جی سلوٹ دکھانا ہے نہیں دکھانا، کیا ہے کیا نہیں ہے. لیکن یہاں بڑا کلیئر ہے کہ آرمی چیف اگر سلوٹ کر رہے ہیں تو پرائم منسٹر نے ان کو جوابی سلوٹ کیا. اس سے آپ کو پاکستان میں جو سویلین گورنمنٹس ہیں ان کی طاقت کا احساس ہوتا ہے کہ وہ کس قدر کمزور ہے. اور یہاں پر آپ کو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنے بااثر اور طاقتور ہیں. یہ سب کو ہر ایک کو کلیئر ہو جاتا ہے. اس ساری صورتحال کے اندر جو امپورٹنٹ اور انسٹرکٹیو فیکٹر ہے وہ یہ آپ کو ایک بات نظر آئے گی. راولپنڈی GHQ کے اندر فیصلہ ہوگا، امپلیمنٹ حکومت کرے گی، کوئی سوال نہیں پوچھے جائیں گے، کوئی اعتراض نہیں کیا جائے گا، کوئی کیڑے نہیں نکالے جائیں گے. بجٹری معاملات ہوں اور معاملات ہوں، ٹیررزم سے معاملات ہوں، پالیسی معاملات ہوں، ایبسلیوٹلی کلیئر پاتھ ہے. یعنی کہ جو
اسٹیبلشمنٹ کہے گی اسی طرح شہباز شریف صاحب ایکٹ کریں گے. اور شہباز شریف صاحب کا انہوں نے بالکل خلوت جلوت کے اندر ان کا ایک ہی مشن ہے, وہ کہتے ہیں نہیں میں نے لڑائی نہیں لڑنی, میں نے ڈیلیور کرنا ہے ملک کے لیے تاکہ ملک اس معاشی گرداب سے باہر نکل آئے. یہ لڑائیاں لڑنے کے لیے ہم اس وقت پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا, یہ ان کی کلیئر پالیسی ہے اور وہ اسی سے کامیاب ہونا چاہتے ہیں, یہی ان کا منتر ہے. اس سے بڑا کلیئر پیغام ہے کہ جی شہباز شریف صاحب کو پتہ ہے کہ ویئر ڈز ہی اسٹینڈ اینڈ ویئر ڈز اٹ گورنمنٹ اسٹینڈ, اینڈ ہی آلسو نوز کہ ان کی حکومت کو یہاں تک پہنچانے میں یا ان کو کامیاب کرنے میں یا اس حکومت کی مینوفیکچرنگ میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کتنا بڑا کردار ہے, یہ سب کو پتہ ہے. جو چیز نہیں ختم ہوگی وہ ہے 9 مئی کا امپیکٹ. جب تک آخری بندے کو بھی سزا نہیں ہوگی جس طرح کہا جا رہا ہے اور جس طرح اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے, تب تک یہ سلسلہ رکے گا نہیں, پوائنٹ بلینک. کسی کو اچھا لگے, کسی کو برا لگے, کوئی چیخیں مارے, کوئی کچھ کرے. عمران خان صاحب اپنا ایگریشن ضرور دکھائیں, لیکن اس ایگریشن کے جواب میں جو میں ہمیشہ بتاتا رہا ہوں آپ کو کہ ڈبل ایگریشن آئے گا, ڈبل ایگریشن بلکہ ٹرپل ایگریشن آئے گا اور کوئی چیز کہیں رکے گی نہیں. یہ بلاگ آپ نے دیکھا ہے جی, اسے لائک سبسکرائب شیئر کیجیے گا. انشاءاللہ پھر دوبارہ ملاقات ہوگی رات میں. خدا حافظ.